اولاد کی شادی جلد از جلد جوان ہوتے، یہ نہیں دیر ہو رہی. یہاں تک فرمایا ہے کہ اگر دیر کی ہے تم نے اور تمہاری اولاد غلط حرکت میں ملوث ہوئی ہے، گناہ تمہارے اوپر آئے. جو بھی فطرت کا راستہ، فطرت کا تقاضا ہے، اس کے لیے جو فطری راستہ ہے، جائز راستہ، کھول دو اس کو. کیا ضروری ہے کہ لڑکا پاؤں پر کھڑا ہو تک شادی؟ والدین شادی کر کے لائے. پرانا ہمارا معاملہ کیا تھا؟ والدین شادی کر کے لاتے تھے، اسی لیے آنے والی بہویں بھی انہیں اپنے والدین سمجھتی تھی. آج تو بیٹے نے شادی کی ہے، بیٹے نے اپنے پاؤں پر کھڑے ہو کر، اس کی بیوی کیسے محسوس کرے گی اپنی ساس اور سسر کو کہ یہ بھی میرے والدین؟ ان کا تو وجود گوارا نہیں ہوگا اسے گھر کے اندر. ہماری پرائیویسی کے اندر خام خاصا نظر انداز ہوتے ہیں. وہ خاندان کا نظام جو ہے شادیاں جلدی کرو، ڈب لاؤ، اپنی بیٹی بنا کر لاؤ. کھانے کو اگر تمہاری اپنی بیٹیاں کھا رہی ہیں اور اپنے بیٹے کھا رہے ہیں، وہ بھی کھا لے، وہ اپنا رزق ساتھ لے کر آئے. شادیاں جلدی کرو.